बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत की बात करें तो पाकिस्तान की सियासत में हीरो से ज़ीरो बनना और फिर ज़ीरो से हीरो बनने में ज़्यादा देर नहीं लगती। हम सबको याद है कि आज से सिर्फ 2 अशरे पहले, यानी आज से तकरीबन 20 साल पहले, एक ऐसी सियासी पार्टी के सरबराह इमरान खान के बारे में ये कहा जाता था कि उनकी जो पार्टी है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो तांगा पार्टी है। क्योंकि इमरान खान जो थे वो पहली दफ़ा जब उनका इंतखाब हुआ था तो साल 2002 में वो सिर्फ मियांवाली की एक सीट जीत गए थे, और उसके बाद साल 2008 के इंतखाबात का उन्होंने बाइकआउट का ऐलान किया था। साल 2013 में इमरान खान को बहुत सारी उम्मीदें थी कि एक दफ़ा फिर उनको बड़ी कामयाबी मिलेगी, लेकिन उन इलेक्शन में भी इमरान खान को 30-32 सीटों से ज़्यादा कामयाबी ना मिली, जिसके बाद इमरान खान ने इस्लामाबाद में धरने का ऐलान किया और उनका मौक़िफ़ यह था कि उनका मैंडेट चोरी कर दिया गया है। लेकिन वक्त गुजरते ही गया और इस दौरान उस वक्त के जो हुक्मरान थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सरबराह है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनके और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं। ताल्लुकात इस नहज पर पहुंच जाते हैं कि खुद नवाज शरीफ को अपनी हुकूमत में वक्त मुकर्रर करने से पहले वो घर चले गए, और उनके बाद मुस्लिम लीग नून के एक और रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी जो थे वो वज़ीर आज़म बन गए। लेकिन उसके बाद जिस तरह आप सबने देखा कि इमरान खान की उरूज का आगाज़ हुआ, इमरान खान ने सिर्फ 2018 के इलेक्शन में भरपूर कामयाबी हासिल की, बल्कि उसके बाद वज़ीर आज़म बन गए। इमरान खान की अगर हम माजी के मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स का अहाता करें तो इमरान खान हमेशा एक बात बार बार किया करते थे कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो हमारी रेड लाइन है। इमरान खान ने कई दफ़ा अपनी इंटरव्यूज़ में ये कहा है कि शायद खुद इमरान खान की, यानी उनकी, इस वतन को इतनी ज़रूरत नहीं है जितना इस मुल्क को पाकिस्तान आर्मी की ज़रूरत है। वो हमेशा एक ही बात कहा करते थे, अपने अपोजिशन को तनकीद का निशाना बनाया करते थे कि जब अपोजिशन इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद किया करती थी तो इमरान खान का जवाब यह होता था कि इस्टेब्लिशमेंट पर और फौज पर तनकीद नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि फौज जो है एक ऐसा इदारा नहीं है पार्लियामेंट की तरह कि उनके खिलाफ अदम एतमाद लाया जाए। दूसरी सूरत में फौज की अलग क़ियादत पर जो तनकीद है वो असल में ये है कि आप उनकी निचले सबॉर्डिनेट्स को ये कहे कि वो अपने आला अफसरों के खिलाफ एक बगावत का ऐलान करे। इमरान खान यहाँ तक कहा करते थे कि जनरल बाजवा जो है वो पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज़्यादा जमहूरी आर्मी चीफ है। वो यहाँ तक उनकी फेवर किया करते थे कि खुद इमरान खान ने जनरल बाजवा को दूसरी टर्म के लिए तोसी दे दी। इमरान खान के हवाले से ये कहा जाता था कि इमरान खान उस वक्त के आईएसआई चीफ, जनरल फैज़, बाजवा, ये तीनों एक ही पेज पर है। और इमरान खान ये कहा करते थे कि जो जनरल बाजवा है, जो जनरल फैज़ है, तो ये पाकिस्तान की वसी तर मफाद में ऐसे फैसले ले रहे हैं कि जिसकी वजह से अपोजिशन के लीडर्स के चेखें निकल रही है। लेकिन वक्त बदलते ज़्यादा देर नहीं लगती। जब इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात इमरान खान के साथ ख़राब हो गए तो उसके बाद इमरान खान ने सबसे पहले जनरल बाजवा को आड़े हाथों लिया, और ज़ाहिर बात है कि उसके बाद जब इमरान खान पर सख्त वक्त आया, अपोजिशन ने उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की। वो तहरीक अदम एतमाद पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा कामयाब हुई और इमरान खान अपने घर चले गए। उसके बाद इमरान खान पर तकरीबन 1 साल तक मुख्तलिफ मुकदमात चलते रहे, लेकिन जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो उसके बाद इमरान खान इस वक्त अटक के जेल में अपनी ज़िंदगी के नाखुशगवार अय्याम जो गुजार रहे हैं। हमारे ज़राया इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इमरान खान इस वक्त अटक जेल में है, वो खुद तकलीफ में है, उसकी दाढ़ी बड़ी हुई है, उसके पास शेव का सामान तक नहीं है, उसके पास शीशा है। ताहम गुज़िश्ता रोज़ जब इमरान खान के वकला की एक टीम, जिसमें खुद उस टीम के सरबराह नईम पंजोता साहब भी शामिल थे, तो उनका ये कहना था कि अब इमरान खान को शीशा और बाकी सामान फराहम किया गया है और इमरान खान अनकरीब शेव भी करेंगे। लेकिन अहम बात यह है कि जिस तरह हमने पहले कहा कि इस मुल्क में हीरो से ज़ीरो बनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता। अब ये खबर आ रही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये कहना है कि इंतखाबात जो है वो 3 माह के अंदर अंदर उसका इनेकाद जो है वो मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। और उसकी सबसे बड़ी वजह, सबसे बड़ी रीज़न जो है वो यही बता रहे हैं कि जिस तरह काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट यानी CCI ने अपने आखिरी फैसले में मर्दशुमारी की हतमी मंजूरी दी थी, जिसके बाद आईन के मुताबिक अब उनको कम अज़ कम 6 माह चाहिए ताकि वो मर्दशुमारी के बाद जो है वो हलकों का एक दोबारा जायज़ा ले, हल्का बंदियाँ करे, उसके बाद वो इलेक्शन करे।
تو یوں لگتا ہے کہ اب یہ الیکشن جو ہے وہ آئندہ سال یعنی سال 2024 میں فروری یا مارچ کے مہینے میں ہو سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ان کا انعقاد جو ہے وہ تقریباً ناممکن ہو گیا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اس فیصلے کے خلاف خود پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ہائی کورٹ بھی جا رہی ہے، سپریم کورٹ بھی جا رہی ہے، بلکہ گزشتہ روز پاکستان پیپل پارٹی کے جو سیکرٹری اطلاعات ہے انہوں نے بھی اس بات پر بار بار اصرار کیا ٹیلی ویژن پروگرام میں کہ ہم خود چاہتے ہیں کہ 3 ماہ کے اندر اندر یہ انتخابات کا انعقاد ضرور ہو۔ تو خود پیپلز پارٹی بھی یہی چاہتی ہے، لیکن شاید مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ انتخابات میں تھوڑا سا ڈیلے اس لیے ہے کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ستمبر کے مڈ کے بعد نواز شریف کے آنے کا پروگرام ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف پاکستان آئے، یہاں پر عدالتوں کا سامنا کرے، اپنے کیسز سے بری ہو جائے اور اس کے بعد ایک بھرپور الیکشن کمپین چلائے۔ گویا مسلم لیگ نون کے پاس اس وقت صرف ایک ہی ٹرمپ کارڈ بچا ہے، اور وہ ٹرمپ کارڈ ہے نواز شریف۔ ان کا خیال ہے کہ ان کا جو گراف بڑھ گیا ہے، انہوں نے جو مشکل فیصلے لیے تھے IMF کے ساتھ معاہدے کے بعد، انہوں نے جو مہنگائی لائی تھی، جس کے بعد ڈالر کی قیمت جو ہے اس میں اضافہ ہوا، تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اشیاء خوردونوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اور ظاہری بات ہے کہ جب عوام پر اتنی زیادہ مہنگائی کا بوجھ ڈالا گیا تو اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف اور ان کی حکومت کو ظاہری بات ہے ان کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں کرنا تھا۔ کچھ لوگ تو سرعام ان کو کوس رہے ہیں، ان کو یہاں تک کہ ان کو گالیاں دے رہے ہیں، لیکن خود مسلم لیگوں کا موقف یہ ہے کہ ہم نے ریاست کے وسیع تر مفاد میں یہ فیصلے کیے ہیں کیونکہ ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں تھا۔ IMF کے ساتھ جو کڑی شرائط ہے ان پر جب ہم نے ان کے ساتھ ایگری کیا تو اس کے بعد انہوں نے اپنا پہلا قسط جاری کیا، جس کے بعد پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ سے جو ہے بچ گیا ہے۔ لیکن ظاہری بات ہے کہ جو سیاسی مخالفین ہیں وہ اس بات کو باقاعدہ کیش کر رہے ہیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت اور ان کی ٹیم جو تھی وہ انتہائی نااہل ٹیم تھی، اس وجہ سے پاکستان میں جو اقتصادی بھرپور جو خراب صورتحال ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ شہباز شریف تھے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم خبر وہ یہ ہے کہ آج پختون تحفظ موومنٹ کے شرکاء جو ہے اسلام آباد کا رخ کر رہے ہیں۔ آج ان کا ایک جلسہ ہے اسلام آباد میں، اور اسلام آباد میں ان کے سربراہ جو ہے منظور احمد پشتین اور دیگر ان کا جو رہنما ہے وہ اسلام آباد میں ایک جلسے سے خطاب کریں گے۔ یہ جلسہ کس لیے ہے وہ آپ کو بعد میں بتائیں گے۔ سب سے پہلے اہم خبر یہ ہے کہ گزشتہ رات خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں، جس میں سوات، بنیر، دیر، پشاور، ڈیر اسماعیل خان، بنو کے علاقے شامل ہے، وہاں پر باقاعدہ پولیس نے کریک ڈاؤن کیا ہے PTM کے ورکرز کے خلاف، ان کی مقامی قیادت کے خلاف، اور بہت سارے کارکنان اور مقامی لیڈرشپ کو بھی گرفتار کر لیا ہے، جس کے بعد خود PTM کی طرف سے اس کی مذمت کی گئی، بلکہ یہاں پر جو ضلع کے لیول پر اور صوبائی لیول پر جو وکلاء کی تنظیمیں ہیں انہوں نے اس بات پر تشویش کا اظہار کیا ہے کہ گرفتار ہونے والوں میں چند وکلاء بھی شامل ہیں اور ان وکلاء کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے۔ ضلع سوات میں یہاں پر ان کے جو وکلاء کی تنظیم ہے ان کی DPO شفیع اللہ گنڈاپور سے ملاقات ہوئی ہے، اور جو 3 وکلاء یہاں پر گرفتار ہوئے ہیں تو ان کی اب گرفتاری کو ختم کرنے اور ان کو باقاعدہ ریلیز کرنے کے آرڈر جو ہے وہ بھی ایشو کر دیے گئے ہیں۔ لیکن اس وقت تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ ہمارے اطلاعات کے مطابق اسلام آباد میں پختون تحفظ موومنٹ یعنی PTM کے جلسے کا آغاز جو ہے وہ تقریباً ہو گیا ہے، اور ان شرکاء کا مطالبہ یہ ہے کہ ہم اپنے اپنے علاقوں میں، خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں، وزیرستان میں، پشاور میں، بنو میں، ڈیر اسماعیل خان میں، ملاکنڈ ڈویژن میں اور پورے پختونخوا میں ہم امن چاہتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پختون بیلٹ پر جو ایک جنگ شروع کی گئی تھی آج سے تقریباً 3 اشرے سے پہلے، یعنی تقریباً یہ جو نئی صدی شروع ہوئی ہے تو جب اس کے آغاز کے ساتھ ہی پختون بیلٹ میں جو ایک لڑائی کا آغاز ہوا ہے تو وہ لڑائی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ خود بارودی سرنگوں کے باعث کئی بچے، بڑے، بزرگ جو ہے وہ یا تو جاں-بحق ہو گئے ہیں یا وہ معذور ہو کر رہ گئے ہیں۔ اس لیے ان لوگوں کا مطالبہ یہ ہے کہ اب ہم اس جنگ کو مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ پاکستان کے دیگر علاقوں کی طرح ان کے علاقوں میں بھی امن ہونا چاہیے، ان کے علاقوں میں سرکاری اسپتال، سڑکیں اور ساتھ میں تعلیمی ادارے ہونے چاہیے تاکہ ان کے بچوں کا مستقبل بھی تابناک ہو جائے۔ لیکن PTM کا موقف یہ ہے کہ اس کے بعد ان کے خلاف کریک ڈاؤن کر دیا گیا ہے اور ان کے متعدد ارکان جو ہے وہ گرفتار کر دیے گئے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ جمہوری معاشروں میں عام طور پر جو لوگ احتجاج کرتے ہیں تو پرامن احتجاج کا حق جو ہے وہ ریاست پاکستان اور ریاست پاکستان کی آئین نے سب کو دیا ہے۔ پرامن احتجاج جو ہے وہ کوئی بھی شہری کر سکتا ہے، تاہم
ایسا احتجاج نہ ہو جس سے املاک کو نقصان پہنچے، جس سے ریاستی اداروں پر الزامات لگے، لیکن اگر پرامن احتجاج ہو تو وہ سب کا حق بنتا ہے۔ آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صفدر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔